आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए ज़रूरी थी क्योंकि पिछले दिनों 5 दिसंबर 2024 को मेरी तवील मुलाकात हुई थी तकरीबन 3-4 घंटों की वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से ट्रायल के दौरान अडयाला जेल में, और उन्होंने कुछ अहकामात और मैसेजेस पाकिस्तान की आवाम के लिए दिए थे जो कि मेरे पास अमानत हैं, वो आप तक पहुंचाने थे। इसलिए टाइम पे पहुंचा सका क्योंकि जैसे ही मैं अडयाला जेल की गेट से निकला तो बमा 4 और साथी के मुझे अरेस्ट किया गया था, और गैर आईनी गैर कानूनी तौर पे बावजूद इसके कि मेरे पास बेल पेशावर हाई कोर्ट की ओमनीबस बेल मौजूद थी जो कि वहां के मुकामी SHO और बाकी लोगों को दिखाया था, पर अडयाला जेल के अंदर जो इंटेलिजेंस एजेंसी के लोग हैं, अफसरान हैं, उनकी वो बज़िद थे, और IG पंजाब का पता लगा डॉक्टर उस्मान अनवर जो वो बज़िद था कि उमर अयूब को और उसके साथियों को अरेस्ट करना है और रखना है तहवील में। लिहाजा अगले दिन जिस वक्त इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में हम लोग पेश हुए, वहां पे मैं साहब का शुक्रिया अदा करता हूं, उन्होंने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी लगाया, और बस खुद भी मैंने पेशावर हाई कोर्ट में कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की एप्लीकेशन उन पुलिस मुल्ज़मान के खिलाफ, उन पुलिस एहलकारों के खिलाफ भी दायर कर दी है। यहां पे सबसे पहले ख़वातीन और हज़रात बात हम लोग शुरू करते हैं 24 नवंबर 2024 के हवाले से, जो डी चौक पे हम लोग पहुंचे। एक पुरअमन एहतजाज जो कि हर एक पाकिस्तानी का आईनी और कानूनी हक है। लोग पूछते हैं कि इसका लॉ पास किया गया, जो आपकी एक बुनियाद, जो एक इमारत गलत बुनियादों पे बनती है तो वो इमारत ही गलत होती है। ये कानून जो है ये एक ऐसी असेंबली में फॉर्म 47 की हुकूमत ने बनाया है जो कि गैर कानूनी तौर पे ये हुकूमत बनाई गई है, लिहाजा इसको तो मान ही नहीं सकता कोई। तो लिहाजा हर एक आईन पसंद शख्स का ये हक है कि वो अपना पुरअमन एहतजाज जो है वो रिकॉर्ड कराए। हमारा कोई भी शख्स जो है वो किसी किस्म के उसमें नहीं मुब्तला था। इसके बावजूद हमारे निहत्ते पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मासूम और निहत्ते शहरियों पे गोलियां बरसाई गई, उसके बारे में भी मैं अभी बात करूंगा। 12 हमारे साथी कंफर्म शहीद हुए। उनका इसी जगह पे मेरे भाई शेख वकास अकरम साहब ने यहाँ पे स्लाइड और प्रोजेक्टर लगा के आपको दिखाया चंद दिन पहले, मैं भी मौजूद था उसमें। उसके बाद इस वक्त तक हमारे पास जो फिगर्स वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन खान गंडापुर साहब ने अपना एक सिस्टम बनाया हुआ है, उसके तहत जो इंफॉर्मेशन और जो खबरें आ रही हैं उसके तहत कि कितने लोग हमारे मिसिंग / प्रिज्यूम डेड यानी कि जो शहीद हो चुके, हम लोग अज्यूम कर सकते हैं वो अभी तक लापता है, उनका कोई सुराग नहीं निकाला जा सकता, वो तकरीबन 200 से जायद है। 200 से जायद, मैं फिर रिपीट करता हूं, 12 साथी कंफर्म शहीद, 200 से ज्यादा मिसिंग, प्रिज्यूम डेड / शहीद, ये इससे ज्यादा, ये भी फिगर्स और भी आ रही हैं। और जैसे जैसे कोई हादसा, जब भी कोई हादसा होता है तो फिगर्स और इंफॉर्मेशन आ रही होती है। यहां पे ये भी मैं कहता चलूं कि हुकूमत का जो ड्रैकोनियन या जो फाशिस्ट उनका माइंडसेट है, अस्पतालों में से रिकॉर्ड उड़ा दिया गया है, लोगों को धमकियां दी जा रही हैं, लोगों को जो मैयतें उठाने के लिए जा रहे हैं उनसे साइन कराया जा रहा था कि आप इस पे लिखें कि ये रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट है, RTA है, एफिडेविट साइन कराए गए हैं। जख्मियों की तादाद हजारों में है, और कोई शख्स या जख्मी अपने आप को डिक्लेयर करके अस्पताल में कहता है कि जी मैं फलानी जगह पे जख्मी हुआ, उसका नाम पंजाब पुलिस तो जाके बराह रास्त आपका सिंध में, बलूचिस्तान में और पंजाब में पुलिस बराह रास्त उन गुमनाम अशखास में लिख देती है और FIRs में लिख देती है, और उनको फिर वो FIRों के और कोर्ट्स के चक्कर काटने पड़ते हैं और उनको जेल जाना पड़ रहा है। तो इसके अलावा तकरीबन 5000 से ज्यादा हमारे लोग, 5000 से ज्यादा लोग जो हैं वो अरेस्ट हुए हैं। इनको हम लोग कंडेम करते हैं। इंफॉर्मेशन आपकी वो सप्रेस की गई है इंजर्ड के बारे में, और वो तरीकेकार उसके बारे में मैंने आपको बात कर दी है। वजीर आजम इमरान खान साहब का यह हुक्म था कि 13 दिसंबर 2024 को इंशाअल्लाह ताला पेशावर में हम लोग एक दुआ और जिरगा का एहतमाम करेंगे, और यहाँ पे मुख्तलिफ पार्टियों को हम लोग इन्वाइट करेंगे, और इसके साथ साथ उस पे दुआ में, ताज़ियती दुआ में मुख्तलिफ 13 दिसंबर 2024 जुम्मे बरोज जुम्मा। उसके बाद 15 दिसंबर 2024 इतवार का दिन जो आता है, हमारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बैनुल-अक़वामी चैप्टर्स हैं, इंटरनेशनल चैप्टर्स हैं, वो अपने अपने ममालिक में दुआ करेंगे और वहां पे अपनी रैलीज या जो फंक्शंस हैं वो करेंगे। उनके लिए हमारी इंटरनेशनल चैप्टर्स, हमारे चेयरमैन और सेक्रेटरी जनरल साहब नेसेसरी इंस्ट्रक्शंस वो दे रहे हैं। इसके साथ साथ ख़वातीन और हज़रात, यहाँ पे मैंने बता दिया आपको कि जो हमारे इंजर्ड या जख्मी लोग हैं उनको डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है, और ये एस्टिमेटेड फिगर मैंने आपको अभी बता दिया जो हजारों में है। इसके साथ साथ मुल्क में तकरीबन वर्चुअल मार्शल लॉ है, वर्चुअल मार्शल लॉ मतलब यहाँ पे लगा हुआ है। और उसके साथ साथ जो शहबाज शरीफ है, ये तो आप समझें कि इस्टेब्लिशमेंट का निका बना हुआ है। इसका जो माइंडसेट है शहबाज शरीफ का, वो भी हिटलर जैसा है, नाज़ी पार्टी जैसा है। आप यहाँ देखें कि इसका लिबास भी, ये मेरा ख्याल है शायद देखता होगा हिटलर की पुरानी मूवीज और डॉक्यूमेंट्रीज, और उस जैसा ही वो लिबास, वही टोपी, वही उसका ड्रेस का तरीकाकार, वो तो उसके ऊपर बिल्कुल ढल गया है। यहाँ पे पाकिस्तान में इस वक्त चाहे वो पंजाब पुलिस हो, चाहे वो और सिक्योरिटी इदारे हो, ख़वातीन और हज़रात, स्टेट टेररिज्म यानी कि रियासती दहशतगर्दी जो है उसका बोलबाला है। हमारे लोगों के घरों में जाके पंजाब पुलिस और बाकी
इदारे जो हैं वो जाके तोड़फोड़ करते हैं, लोगों को इन्फोर्स डिसअपीयर्ड पर्सन्स बना रहे हैं, लोगों को उठाया जा रहा है, झूठे पर्चे किए जा रहे हैं, सीधी सीधी गोलियां मारी जा रही हैं। इसके साथ साथ मैं फिर दोहराता चलूं, क्योंकि दोहराने से जिस तरह वज़ीर आज़म इमरान खान साहब कहते हैं कि इंसान जो है वो यादाश्त बेहतर होती है, कि पाकिस्तान को 9/11 के बाद 9 सितंबर 2001 के बाद जो वॉर ऑन टेरर शुरू हुई थी, उस पर कोलिशन सपोर्ट फंड जहां पे नेटो के और यूनाइटेड स्टेट्स का इक्विपमेंट मिला था दहशतगर्दी की जंग में, 24 नवंबर को और 25 नवंबर को ख़वातीन और हज़रात वो इक्विपमेंट पाकिस्तान के निहत्ते शहरी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के खिलाफ इस्तेमाल हुआ। उसमें मैं आपको स्पेसिफिकली बता देता हूं कौन कौन सी चीजें। अमेरिकन साख की लाइट मशीन गन जो उनके स्पेशल फोर्सेस इस्तेमाल करती हैं, M60 मशीन गन है, इसका वजन तकरीबन 23 पाउंड होता है, इसकी लेंथ तकरीबन 42 इंच है और ये इस पे पट्टा चलता है, एक पट्टे में 50 गोलियां होती हैं, जितना मर्जी लिंक कर लें। इसके ऊपर नाइट साइट्स लगी होती हैं, ये स्पेशल फोर्सेस इस्तेमाल करते हैं। 7.62 टाइम्स 51 मिलीमीटर या के 0.308 नेटो राउंड फुल मेटल जैकेट गोली चलती है। इस गोली की रफ्तार 850 मीटर फी सेकंड है। इसकी फायरिंग रेट जो है वो तकरीबन 850 राउंड पर मिनट ये मशीन गन फायर करती है। ये इस्तेमाल हुआ था पाकिस्तान के निहत्ते शहरियों पे। इसके साथ साथ स्नाइपर राइफल रेमिंगटन 700, एक बार फिर ये 7.62 टाइम 51 मिलीमीटर इसका कैलिबर है या 0.308 इसको कहते हैं, और इसकी भी जो स्पीड है वो 850 मीटर फी सेकंड या फिर 2400 फीट पर सेकंड, और इसकी मार तकरीबन 1 किलोमीटर तक बासानी ये मार कर सकती है। स्नाइपर राइफल है और जदीद नाइट विजन के साथ लेस ये भी इस्तेमाल हुई, और इसके साथ आर्कटिक इंटरनेशनल एक दूसरी स्नाइपर राइफल बरतानिया साख की नेटो की ये है, और ये भी 7.62 टाइम्स 51 मिलीमीटर या 308 इंच कैलिबर है, और इसकी भी स्पीड जो है गोली की ये तकरीबन 850 मीटर फी सेकंड या 2400 फीट पर सेकंड, और गोली का वेट फुल मेटल जैकेट अगेन, और उसका जनाब वेट गोली का 150 ग्रेन्स इसको कहते हैं या फिर आपका तकरीबन 9.5 ग्राम गोली का वेट। ये इस्तेमाल किए गए स्नाइपर राइफल्स और लाइट मशीन गन नेटो और यूएस वेपनरी विद नाइट साइट्स पाकिस्तान के निहत्ते शहरियों के ऊपर। इसके साथ साथ ख़वातीन और हज़रात, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने एक नेगोशिएशन कमेटी जो है वो बनाई है, उस पे मेरे भाई असद कैसर साहब हैं, उस पे हमारे सेक्रेटरी जनरल जनाब सलमान अकरम राजा साहब हैं, उस पे हमारे वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन खान साहब हैं, उस पे हमारे सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के चेयरमैन जनाब हामिद रजा साहब हैं। वैसे मैं खुद भी उसमें वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने शामिल किया है, और ये हर किसी का के साथ नेगोशिएशन करने के लिए, मुज़ाकरात करने के लिए ये कमेटी इंपावर्ड होगी, और हम लोग चाहेंगे कि खंदा पेशानी के साथ, खुले दिल के साथ, जिस नेगोशिएटिंग जो ताकतें हैं, जो हुकूमत है, जो भी नेगोशिएट करना चाहे, हम लोग इंशाअल्लाह ताला जरूर करेंगे। इसके साथ साथ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने ये वाज़े किया है कि हमारी डिमांड्स क्या हैं। ख़वातीन और हज़रात, हमारी डिमांड्स जो हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो बड़ी वाज़े हैं कि सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो प्रिजनर्स या कैदी हैं उनको फिल फॉर रिलीज किया जाए, उनको रिहा किया जाए, और उसके साथ साथ एक हाई पावर जुडिशल कमीशन या जुडिशल इंक्वायरी होनी चाहिए। सानिया 9 मई का जो हमारे ऊपर ये सारे का सारा मलबा डाल रहे हैं, उसका एक हकीकत में एक सही तरीके से जो CCTV फुटेजेस गैब की गई हैं वो सामने लानी चाहिए, और दूध का दूध और पानी का पानी होना चाहिए वो सामने लानी चाहिए। और जो 24 मई का 2024 को जो सानिया हुआ है, जहां पे हम लोग पूछ रहे हैं कि गोली क्यों चलाई, ये सामने आना चाहिए कि ये किसने ऑर्डर्स दिए थे और क्यों हुए थे। ख़वातीन और हज़रात, यहां पे मैं ये भी कहता चलूं, मैंने शुरू में भी आगाज में भी बात की थी कि हमारे साथियों को बशमूल मुझे गैर कानूनी गैर आईनी तौर पे डिटेन किया गया था, अरेस्ट किया गया था। हम लोगों ने कानून का दरवाजा खटखटाया और उसको फॉलो करेंगे। मेरी इतनी ही बातें थी। यहां पे जो मेरे पास अमानत थी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की, वो आपके सामने रख दी हैं। मैं अभी गुजारिश करूंगा जनाब शिबली फराज साहब से और फिर असद कैसर साहब से वो बात करें। शिबली साहब आप इधर जाएं, मैं उधर आ जाऊंगा, माइक की आसानी होगी। उमर अयूब साहब ने अपनी तफसीलात बताई कि जो कुछ भी हुआ। देखें, जब आप एक गलती करते हैं जो कि 8 फरवरी को, गलतियों की तो दास्तान बड़ी लंबी है, लेकिन अगर हम उसको अगर 8 फरवरी से अगर हम लें, जिस तारीख से ये मुल्क बिल्कुल एक ऐसे इंतशार से, एक ऐसे हालात से दो चार हुआ है जिससे कि हमारे पूरे मुल्क की चूल्हें हिला दी हैं। पहली गलती 8 फरवरी को हुई जिसमें कि हमारे मैंडेट को चुराया गया, और उसके नतीजे में एक ऐसी हुकूमत हमारे से वजूद आई जो कि कानूनी और सियासी और अखलाकी कुव्वत नहीं रखती। ऐसी हुकूमत जिसने कि एक जाली मैंडेट के जरिए अपनी हुकूमत बनाई। वो एक गलती जो थी, उस गलती को छुपाने के लिए, जिस तरह हम सुनते आए हैं कि एक झूठ को छुपाने के लिए 100 झूठ बोलने पड़ते हैं, तो एक गलती को ठीक करने में मजीद गलती दर गलती हो रही है। नतीजा क्या हो रहा है कि उस दिन से इस मुल्क में जो एक इस्तेहकाम, सियासी इस्तेहकाम था, जिसकी वजह से मुआशी इस्तेहकाम आता है, मुल्क में इन्वेस्टमेंट होती है, वो सब कुछ तबाह बर्बाद हो गई, और हमारे मुल्क में ऐसे हालात पैदा हो गए
جو کہ منتج ہوئے، ایک پرامن جلسے، ایک پرامن جلوس، ایک پرامن سیاسی ایکٹیویٹی جو کہ آئینی اور قانونی طور پہ ہمارا حق بنتا تھا، اس پہ جو ظلم اور بربریت دکھائی گئی، اس نے پوری دنیا کو، پاکستان کو پوری دنیا کے سامنے اور پاکستان کے عوام کے سامنے اس کو بالکل آشکار کر دیا کہ اس طرح کے آج کل کے زمانے میں بھی اس طرح سے ظلم سے، دہشت سے ایک پرامن جلوس کو، ایک پرامن تحریک کو، اس کو دبایا جا سکتا ہے۔ دیکھیں جی، اس سے ملک آگے نہیں جائے گا، اس سے ملک نارمل نہیں چل سکتا۔ یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے، چونکہ قانون اور آئین کی اس وقت کوئی بھی حیثیت نہیں رہی ہے، عدالتوں کو بالکل وہ کر دیا گیا ہے، بے اثر کر دیا گیا ہے۔ جو آپ جتنی بھی قانون سازی دیکھ رہے ہیں کہ جو ہوئی ہے نیشنل اسمبلی میں، سینٹ میں ہوئی ہے، کس طرح سے ہوئی ہے، اور آیا وہ عوام کے لیے تھی یا وہ خواص کے لیے تھی؟ تو عوام کے لیے تو اس میں کچھ نہیں تھا سوائے تکلیف کے۔ تو ایسے حالات میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح کہ خان صاحب نے ایک بااختیار کمیٹی بنائی ہے کہ اس کو چانس دیا جائے، اس کمیٹی کو کے ساتھ انگیج کیا جائے کہ جو مسائل بنے ہوئے ہیں جس سے کہ ملک دو چار ہے، اس کی کوئی صورت نکل آ سکے۔ ہم نے اپنا کام کر دیا ہے، خان صاحب نے اپنا کام کر دیا ہے، انہوں نے ایک بڑے پارٹی کے سینئر اور بڑے معتبر شخصیات کو اس میں شامل کیا ہے، اور اس چیز کو اب فائدہ اٹھانا چاہیے کہ جو اس وقت جو تعطل ہے، جو اس وقت جو بے یقینی ہے، جو اضطراب ہے ملک میں، جس کی وجہ سے ہمارے ملک کی چاہے کچھ بھی کہتے رہیں کہ جی انفلیشن کم ہو گئی ہے، اسٹاک ایکسچینج بڑھ رہی ہے، یہ ساری چیزیں عوام پہ کوئی بھی اثر نہیں ڈال رہی، اور یہ جو ایک مصنوعی قسم کا ایک جو استحکام پیدا کیا ہے اس میں اکانومی میں، یہ بالکل جسے کہتے ہیں سکن ڈیپ ہے، یہ اس کی بہت ہی کم اس کی وہ ہے، ابھی ایک بلبل ہے۔ تو اس لیے اس وقت اس حالات میں ہم نہیں چاہتے، یہ ہمارا ملک ہے، یہ پاکستان کے 25 کروڑ عوام کا ملک ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے مستقبل کی جو جنریشنز ہیں ان کو ایک ایسا ماحول میسر ہو جس میں کہ قانون اور آئین کی حکمرانی ہو۔ اور خان صاحب اگر جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں تو وہ اپنے لیے نہیں بیٹھے ہوئے، وہ ہمارے ملک کی بھلائی کے لیے، ملک کے مستقبل کے لیے، نوجوانوں کے مستقبل کے لیے وہ یہ قربانی دے رہے ہیں کہ وہ جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور نہ کہ ان لیڈران کی طرح جو کہ کچھ عرصے جیل میں رہ کے اور پھر ایک ایسا اپنے لیے ایک ایگریمنٹ کرتے ہیں جس سے کہ وہ ملک سے باہر چلے جاتے ہیں۔ تو خان صاحب اس ملک کے ہیں، وہ اس ملک میں ہی رہیں گے، اور وہ جو ہے تو بنیادی طور پہ چونکہ ملک 25 کروڑ عوام کی وہ نمائندگی کر رہے ہیں۔ 8 فروری کو عوام نے ثابت کر دیا کہ وہ خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو اس لیے ہمیں اس وقت ہوش کے ناخن لینے چاہیے، اور ڈائیلاگ اور اس کے ذریعے ہمیں اپنی تمام تر جو ہے وہ مرکوز کرنے چاہیے، کیونکہ زور زبردستی سے ایک چیز کو آپ وقتی طور پہ تو دبا سکتے ہیں، لیکن وہ اس کے جو اثرات ہیں وہ بہت خطرناک ہیں۔ ہم نے اپنی تاریخ میں دیکھا ہے کہ ہمارے ملک کے ساتھ کیا کیا ہوا، اور اس وقت جو بلوچستان میں ہے اور خیبر پختونخوا میں جس طرح کی دہشت گردی ہو رہی ہے، یہ ساری مینیفیسٹیشنز ہیں، اور نوجوان نسل کو ہم نہیں راغب کرنا چاہتے۔ جو بھی ہوا 24 سے 26 نومبر میں، اس سے جو ہے تو نوجوان ہمارا بڑا متاثر ہوا ہے، اس کی ذہن پہ ایک ایسے نفسیاتی اثر پڑا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ خدا نخواستہ وہ کہیں غلط طرف نہ چلے جائیں۔ تو اس لیے پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان نے ان ساری قوتوں کو اکٹھا رکھا ہوا ہے کہ وہ ملک کے لیے اور ملک کے ساتھ جڑے رہیں اور اس ملک کو آگے بڑھائیں۔ بہت بہت شکریہ۔ میں اسپیکر صاحب آپ کی اجازت کے ساتھ صرف 2 چیزیں میں وضاحت کر دوں۔ ایک تو میں اس چیز کو کنڈیم کرتا ہوں جو پنجاب پولیس اور اسلام آباد پولیس پختونوں کی اور بالخصوص پختون نوجوانوں کی ریشل پروفائلنگ کر رہے ہیں، ایتھنک پروفائلنگ کر کے ان کو اریسٹ کر رہے ہیں۔ دوسری اہم چیز میں واضح کرتا چلوں کہ ہماری جو یہ مذاکراتی کمیٹی وزیر اعظم عمران خان صاحب نے بنائی ہے اور اس کو امپاور کیا گیا، اور ہم نے جو ڈیمانڈز رکھی ہیں پی ٹی آئی کے پرزنرز کی ریلیز کی اور جوڈیشل کمیشن اور انکوائری کی 9 مئی کے حوالے سے اور 24 نومبر 2024 کے حوالے سے، یا یہ پوری نہیں ہوئی تو ہم لوگ سول ڈس اوبیڈینس کی طرف جائیں گے، اور اس کا ٹائم فریم اور وہ ساری چیزیں بھی آپ کے سامنے رکھ جائیں گے، تفصیلات ہم لوگ دیں گے، اور یہ ملک گیر بھی ہوگا، اور یہ بین الاقوامی دنیا میں بھی پاکستانی یہ انشاءاللہ اس کو ایکسیکیوٹ کریں گے، اور یہ ہمیں مجبور نہ کیا جائے کہ ہم لوگ اس طرف جائیں، کیونکہ اس کے اثرات جو ہیں وہ موجودہ حکومت کو اٹھانے پڑیں گے۔ عام پاکستانی جو ہے وہ اپنے رائٹس کے لیے، اپنے حقوق کے لیے یہ قدم اٹھائیں گے۔ بہت شکریہ جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو یہ ہے کہ میں شہداء کے حوالے سے بات کروں گا۔ اس پہ بات بڑے بھرپور طریقے سے کی اسد قیصر صاحب نے کہ کس طریقے سے آپ پرامن نہت پہ پاکستانیوں کے اوپر گولیاں چلا رہے ہیں، اور ہمارا سوال آج بھی یہی ہے کہ آپ نے گولی کیوں چلائی ہے، اور یہ سوال جب تک ایک شہید کو انصاف نہیں مل جاتا ہے، یہ سوال تحریک انصاف اور پاکستان کا بچہ اس فسطائی حکومت سے کرے گا کہ تم نے گولی کیوں چلائی، تم نے گولی کیوں چلائی، اور تم نے گولی کیوں چلائی۔ کسی کو نہیں بیٹھنے دیں گے، کوئی سکون کی نیند نہیں سو سکے گا جب تک اس سوال کا جواب نہیں آئے گا۔ ہم شہداء کی فیملیز کو ملے، میں خود 1-2 جگہ پہ ساتھ گیا، کل ہم کو ہاٹ گئے، وہاں شہید نے 2 بیٹیاں، چھوٹی چھوٹی بچیاں وہاں پہ چھوڑی۔ اس شہید کا والد بھی ایگزیکٹلی 36 ایئرز اگو اسی طرح لسانی فسادات میں وہ جو ہے شہید ہوا کراچی کے اندر۔
اور دوسرا شہید یہ نوجوان تھا الیاس جو جس کے پاس ہم کو ہارٹ گئے. جب ہم وہاں پہنچے ہم نے دعا کی, ہم وہاں ان کے پاس موجود تھے, اس کے بھائی نے جو وہاں گفتگو کی, اور تقریباً جتنے لوگ جن کے پاس ہم پہنچے شہداء کے پاس, سب کے لواحقین اور ورثاء. جو حیرت انگیز بات یہ ہے اور جو سن لینی چاہیے اس حکومت کو کہ انہوں نے کہا کہ اگر خان دوبارہ کال دے گا تو ہم دوبارہ جائیں گے. ہمارا آخری بچہ بھی یہاں پہ اگر ہوا تو وہ بچہ بھی اس حقیقی آزادی کے لیے, اس حق کے لیے وہ ضرور جائے گا جہاں پہ خان کہے گا. یہ وہ جذبہ ہے, یہ وہ ولولہ ہے جس کو یہ نہیں توڑ سکتے. یہ لوگوں کو ڈرا سکتے ہیں, یہ لوگوں کو دھمکا سکتے ہیں, یہ لوگوں کو بھگا سکتے ہیں, مگر یہ لوگوں کو ہرا نہیں سکتے ہیں. کوئی طاقت نہیں ہے جو اس جذبے کو جو ہے وہ ڈیفیٹ کر سکتی ہے. پنجاب میں جو شہداء ہیں, بلوچستان میں جو شہداء ہیں, میں یہ کنڈیم کرنا چاہتا ہوں آج سارے پاکستان کے سامنے کہ ان کی فیملیز کو تنگ کیا جا رہا ہے, ان کی فیملیز کو ہراساں کیا جا رہا ہے. اتنا اس حد تک ہراساں کیا جا رہا ہے کہ انہیں کہا جا رہا ہے کہ ان کی پارٹی کے لوگ فاتحہ تک وہاں نہ جا سکیں, ان کو تصویریں تک جو ہے وہ نکالنے سے روکا جا رہا ہے. کوٹلی ستیا والے ایک شہید کے جو پنڈی میں اس وقت مقیم ہے, جن کی فیملیز کو لوگ ملے جا کے, ان کے آبائی گھر تک پہنچے, وہاں گھر کا نقصان کیا ہے. بلوچستان کے اندر جو شہید کل خانی کے دوران وہاں پہ چھاپا مار دیا جاتا ہے اور شہید کے ورثاء پہ FIR دے دی جاتی ہے. یہ کون لوگ ہیں؟ کیا تم پاکستانی نہیں ہو؟ کیا تم مسلمان نہیں ہو؟ کیا تمہارے احساسات نہیں ہیں؟ کیا تمہارے جذبات نہیں ہیں؟ کیا یہ پاکستانی نہیں ہے جو شہید ہو گئے ہیں؟ جو انجرڈ ہے ان کو ہراساں کیا جاتا ہے. لوگ صرف اس لیے اپنی انجری اور ریکارڈ لانے کو تیار نہیں ہے کہ کل یہ جو ہزاروں نامعلوم ہیں اس کے اندر انہیں نامزد کر کے ان کو ان کے گھروں سے نہ اٹھا لیا جائے, ان کی فیملیز کو نہ تنگ کر لیا جائے. نمازی کو پھینکا اوپر سے, نمازی کو پھینکا, اس بیچارے کے دونوں ہاتھوں کی سرجریز ہوئی ہے. یہ کس قسم کا یہ ریاست کے اندر یہ کون سے یہ کارندے ہیں وہ جنہوں نے پھینکا؟ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ وہ کون سے اللہ کو مانتے ہیں. کیا احترام ہے ان کو مسلمان کا, کیا احترام ہے ان کو نماز کا, کیا احترام ہے ان کو انسانیت کا, کیا جو نمبر عمر بھائی نے بھی یہاں پہ دیا مسنگ کا, پرزیومیبلی ڈیڈ, وہ کوئی فائنل نہیں ہے, وہ ایوالو کر رہا ہے جیسے جیسے لوگ ہم تک پہنچے. میں نے آپ کو کہا کہ ایڈ جو ہے وہ ہماری اس ہیلپ لائن پہ ہم سے بات کرنے سے کترا رہے ہیں صرف اس لیے کہ جو ایک پریشر پنجاب حکومت نے اور وفاقی حکومت نے بنا دیا ہے. اور بالکل ٹھیک ہم کہتے ہیں جب ہم کہتے ہیں کہ یہ FIR جو ہے یہ وزیر اعظم پہ ہونی چاہیے, یہ FIR جو ہے وہ انٹیریئر منسٹر پہ ہونی چاہیے. یہ جو FIRs ہیں یہ ان وزراء پہ جو ہمیں آج بھی دھمکیاں دے رہے ہیں. اور آپ وزراء کی حالت آپ یہ دیکھیں کہ خواجہ آصف کو آپ دیکھ لیں کہ ان کی سانسیں پھولی ہوئی ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سول ڈس اوبیڈینس کے حوالے سے جو اعلان ہماری پارٹی نے کیا ہے اور عمر بھائی نے بھی بتایا, وہ تو اس کی کامیابی کا پہلا تو وہ یہی ہے کہ جو ہے ان کے فیڈرل منسٹرز کس طریقے سے بیان دے رہے ہیں, ان کی جو فرسٹریشن ہے وہ بتا رہی ہے کہ اس کا کیا ایفیکٹ ہوگا. دیکھیں اٹس ویری سمپل, نو ٹیکسیشن وداؤٹ ریپرزنٹیشن, یہ جمہوریت کے مسلمات میں سے ایک ہے. او بھائی کیوں سرکار کو پیسے دیں, اس سرکار کو جس کو میں نے ووٹ نہیں دیا ہے, جس کو میں نے چوز نہیں کیا ہے, میں نے ووٹ دیا ایک شخص کو, اس کا تم مینڈیٹ چوری کر کے انسٹال ہو کے وہاں پہ بیٹھ گئے ہو, تو کیا منہ ہے تمہارا کہ ہم اس سرکار کو فیڈ کریں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو فیصلہ کیا گیا ہے یہ اس لیے کیا گیا ہے کہ وہ سرکار جو کھلم کھلا آئین کی خلاف ورزی کرتی ہے, جو کھلم کھلا قانون کی خلاف ورزی کرتی ہے, جو اپنے ہی لوگوں کو مارتی ہے, اس سے بیزاری کا اظہار ہوگا. اور اس سیاسی اظہار کو پاکستان کا ہر شخص جو اوورسیز میں موجود ہے وہ اس کو آبزرو کرے گا اور وہ اس پہ امپلیمنٹ کرے گا. ہمیں FIRs نہیں دی جا رہی ہیں. میں آپ کو یہ ایک اور بات آن ریکارڈ لانا چاہتا ہوں کہ پنجاب میں جو ہمارے شہداء ہیں FIRs کے لیے درخواست دے رہے ہیں, FIRs نہیں دی جا رہی ہیں. وہ 22 AB کے اس میں دفعہ کے تحت وہ کئی عدالتوں میں گئے ہوئے ہیں, انہیں درخواستیں دی ہیں. آپ کو پتا ہے کہ جب پولیس بھاگ گئی ہے درخواستیں لے ہی نہیں رہے ہیں تفتیشی. اب ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں رہ جاتی اس کے علاوہ کہ ہم استغاثے دائر کریں. اس کے لیے ہماری لیگل ٹیم تمام انفارمیشن کلیکٹ کر چکی ہے. گواہ جو پاسبل پوٹینشیل ہو سکتے ہیں ان گواہوں کو ہراساں کیا جا رہا ہے. اور میرا سوال یہ ہے, یہ جو وزراء ہیں ان دفر سے میرا سوال یہ ہے کہ کیا شہادتیں چھپا سکتے ہو؟ کیا ان قبروں کو, ان میتوں کو, ان ورثاء کو چھپا سکتے ہو؟ کس کس کا منہ بند کراؤ گے؟ کب تک منہ بند کراؤ گے؟ یہ جو پختونوں کی ریشل پروفائلنگ کے حوالے سے اسد کیسر صاحب نے بات کی ہے, میرے بھائی عمر ایوب صاحب نے بات کی ہے, بالکل یہی بات ہے. اور میں ایک پنجابی ہونے کے ناطے میں یہاں پہ کہوں گا کہ یہ شرمناک ہے کہ یہاں پہ وزیر اعظم اور انٹیریئر منسٹر اور انفارمیشن منسٹر کے ناک تلے کیپٹل میں دارالخلافے میں جو سب کا ہے اس میں یہ ہو رہا ہے. اور یہ آج سے نہیں ہو رہا ہے, آواز تو اب اٹھ رہی ہے. ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں اور ان کو بالکل وارن کرتے ہیں کہ یہ بند. یہ جو آپ سرکاری پیکج چلا دیتے ہیں نا, روز سرکاری ملازم جو پختون وہاں پہ ہیں, کوئی پولیس میں ہے, کوئی کسی محکمے میں ہے, وہ ایک چھوٹا سا پیکج آ جاتا ہے صبح صبح جس میں وہ کہتا ہے جی میں پختون ہوں تو مجھے تو کوئی پروفائلنگ نہیں ہو رہی. آبویسلی بیچارہ سرکاری ملازم ہے, ماتحت ہے, کوئی آپشن نہیں ہے. تو ہم اس کو سخت الفاظ میں کنڈیم کرتے ہیں. ملک میں انتشار آپ پیدا کر رہے ہیں, آپ نہتے پرامن پاکستانیوں کو دہشت گرد بنا رہے ہیں. آگے دہشت گردوں کی لسٹیں آپ کے پاس تھوڑی ہیں جو اب سارے پاکستان مطلب کہ کروڑہ ووٹ لینے والی جماعت انتشاری اور دہشت گرد ہیں, تو وہ جو کروڑ ووٹ دینے والے ہیں وہ ان کے اتحادی ہیں اور ان کے اہل باعث ہیں. تو سارا پاکستان آپ نے دہشت گرد بنا دیا, پھر اسی منہ سے جاؤ گے باہر امداد مانگنے کے لیے. تم تو خود ہی سارے پاکستان کو دہشت گرد بنا چکے ہو. سو ہم یہ کہیں گے, ہم کنڈیم کرتے ہیں, اس استغاثے میں جا رہے ہیں. یہ FIRs ہوں گی,
آج نہیں کرو گے تو کل ہوں گی, کل نہیں کرے گا تو مہینے بعد ہوں گی, کوئی خاموش نہیں رہے گا. یہ لاوا پک رہا ہے, آپ اجتناب کریں, اپنے وزراء کو جو ہے وہ رسے ڈالیں. اپنی یہ جو مغرور قسم کی جو آپ کا ایٹیچیوڈ ہے, یہ غرور والی جو گفتگو ہے, یہ جو لوگوں کی لاشوں کا تمسخر اڑانا ہے, لوگوں کی شہادتوں کا تمسخر اڑانا ہے, اس کو بند کریں. اور میں اسی بات کے ساتھ ان سب کی مذمت کرتے ہوئے میں صرف یہ کہوں گا کہ تمہیں جواب دینا پڑے گا کہ گولی تم نے کیوں چلائی ہے, گولی تم نے کیوں چلائی ہے. میں صرف ایک مطالبہ کرنا چاہتا ہوں کہ جو اسلام آباد اور پنجاب میں جو ہمارے پختون کمیونٹی کے ساتھ جو آفیسرز نے اس قسم کا رویہ کیا ہے, ہم ان کو بھی واضح کرنا چاہتے ہیں کہ اس کی ایک ایک چیز کے ہم آپ سے پوچھیں گے انشاءاللہ, حساب لیا جائے گا تم سے. لیکن میں مطالبہ کرتا ہوں وفاقی حکومت سے کہ ان کی لسٹ, ان کی انکوائری کریں, ان کی لسٹ بنائیں اور ان کے خلاف جو ہے انکوائری کر کے قانون کے مطابق سزا دی جائے. We'll open house to the questions, please. بات یہ ہے کہ جو پوسٹ مارٹم ہے, آپ کو پتا ہے کہ پوسٹ مارٹم وہ جو پہلی ایک اکرنس ہوتی ہے جہاں سے لے جاتے ہیں, جو متعلقہ ہاسپٹل ہوتا ہے, پوسٹ مارٹم اس نے کرنا, پمز نے کرنا تھا, پوسٹ مارٹم کرنا تھا, وہ پولی کلینک نے کرنا تھا. مگر آپ کو پتا ہے کہ وہ تو ہمیں باڈیز ہی نہیں دے رہے تھے. آپ کو پتا ہے وہ تو کہہ رہے تھے کہ یہ ڈیتھ بلٹ انجری سے ہوئی نہیں ہے, وہ تو کہہ رہے تھے کہ یہ ایکسیڈنٹ ہوا ہے. وہ شفیق لنڈ ڈیرہ غازی خان والے کی جو شہید ہے, اس کی آپ ڈیڈ باڈیز کے ساتھ کیا ہوا, وہ بعد میں ہمیں پنڈی سے ایک ہاسپٹل سے دی گئی ہے کہہ کے, تو بالکل پوسٹ مارٹم رپورٹس بھی نہیں دے رہے. اور اس کے لیے وہ ایک اسٹیٹمنٹ اب اس طرح کی ہے کہ اس کے اوپر ڈیلیبریشنز ہو رہی ہیں, کیونکہ اب اگر اس پوسٹ مارٹم کے لیے آپ جاتے ہیں تو پھر یہاں کے پی کے اندر جو ہے وہ ان کی قبر کشائی کی اپلیکیشن اور ایک لیگل وہ دینے پڑیں گے. وہ ہم شہداء کے ورثاء کے ساتھ بات کیے بغیر اتنی بڑی اسٹیٹمنٹ نہیں دے سکتے ہیں. مگر یہ جان کے کیا گیا اور یہ پمز اور پولی کلینک میں اسی لیے کیا گیا تاکہ کل جو 302 کا کیس ہے وہ کمزور کیا جا سکے. اسی لیے ہم استغاثوں میں جا رہے ہیں. میں نے آپ کو کہا نا کہ جہاں تھانے دار, ایس ایچ او, ایس پی درخواست لینے کو تیار نہیں ہے ہماری, تو وہ پوسٹ مارٹم ہسپتال بھی تو انہی فستائیوں کے ماتحت ہیں جن کے ماتحت پولیس ہے. میں یہاں پہ ایک سیکنڈ میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں, جو آپ کی بلڈنگ ڈی چوک کے بالکل کونے پہ آتی ہے, جہاں پہ جیو پیچھے اور یہ سامنے بلڈنگ آتی ہے, وہاں پہ آپ کی میڈیا کے بھائیوں نے اس دن مجھے بتایا کہ وہاں پہ ایک انجرڈ شخص کو وہاں پہ جو آیا تھا وہ سیڑھیوں پہ بیٹھا تھا, بلٹ انجری تھی اسے, سیکورٹی فورسز نے آ کے اسے اٹھایا کندھوں پہ اور جا کے جنگل میں پھینک دیا. یہ حالات تھے. اور دوسری بات یہ ہے, میرے اپنے حلقے کا ایک لڑکا ہے عمران عباسی, میں اس کا مینشن بھی کر چکا ہوں, اس کو ایلیویٹڈ پوزیشن پہ سے اس پہ فائر ہوا تھا, رائٹ کندھے پہ گولی لگی تھی, یہاں سے ٹریول کر کے نکلی, شہید ہوا تھا. اس کو اکنالج وہ ہے, اس کا باقاعدہ بلٹ انجری ہے, شہید ہے. اس طرح کے اور بھی جو ساتھی ہیں, یہ 12 ہمارے اسٹینڈ ہیں. اس کے علاوہ جو بلٹ انجری سے شہید ہوئے ہیں یا وہ مسنگ ہے, وہ اس کا ڈیٹا ابھی کلیکٹ ہو رہا ہے, ایوالونگ ہے. عمران خان نے بتایا آپ کو کمیٹی بنائی, ایک اچھے وقت کی کمیٹی آپ نے بنائی ہے. جاننے چاہ رہے ہیں اس میں بشرا بیوی کو شامل نہیں کیا گیا کہ عمران خان نے کہا تھا یا یہاں سے بتایا گیا, کیونکہ میں واضح کر دوں جی, یہ نام وزیر اعظم عمران خان صاحب نے ڈائریکٹلی مجھے لکھا ہے. بہت شکریہ. تھوڑے جڑے بھائی اتنے اندر رپورٹنگ کرتے ہیں انہوں نے کول پوچھ لو. وزیر اعلیٰ علی امین خان صاحب نے اس کو ایڈریس کر دیا. نیکسٹ کوشچن. سر یہ بتائیے گا, ہرو کے مقام پر بشر بیوی کے ساتھ آپ مذاکرات کر رہے تھے, عمران خان کی خالی بھی آئی کہ ہمیں بانی چیئرمین نے ڈی چوک کا نہیں کہا تھا, تو کیا آپ یہ سمجھتے ہیں؟ میں آپ کو ایگزیکٹ بتا دیتا ہوں, ٹائم لائن کے ساتھ میں بتا دیتا ہوں. صبح 8 بجے وزیر اعلیٰ علی امین خان صاحب ہزارہ موٹر وے کو انہوں نے دوسری سائڈ سے آئے اور ہم لوگوں نے یہاں سے پش کر کے کنٹینر کو کھولا. کنٹینرز کو کھول کے ہم لوگ برہان انٹرچینج پہ ہم لوگ پہنچے. وہاں پہ بی بی صاحبہ کی گاڑی آئی, علی امین خان صاحب اور میں ایک کمرے میں موجود تھے, وہ وہاں پہ آئیں اور انہوں نے کہا جی ہم لوگ یہاں پہ ابھی جا رہے ہیں. ہم نے وہاں پہ اس وقت کھانے کا جو سلسلہ ہے برگر کو کھانا ڈسٹریبیوٹ ہوا تھا, کیونکہ لوگ رات سے انہوں نے کچھ دکھایا تھا, وہ پورا کر کے ہم لوگ گاڑی میں بیٹھ کے ہم لوگ آگے گئے. آگے جو ہے آپ کا پتھر گڑھ کا مقام تھا, میں موٹر سائیکل پہ بیٹھ کے آگے گیا, نوجوانوں کو ہدایات دی. وہاں پہ پتھر گڑھ کا مقام ہم نے کھولا اور اس کے آگے ہم لوگ رواں دواں ہوئے. پتھر گڑھ کے مقام پہ جو پنجاب پولیس کے اہلکار ہمارے لڑکوں نے ان کے ہاتھ چڑھے, ان کو ریسکیو کیا. 5 اہلکاروں کو میں نے خود ایک شخص کی گاڑی میں بٹھا کے ان کو میں لے کے گیا آگے, اور وہاں پہ ان کو باعزت طریقے سے ہم نے چھوڑا. کوئی کسی قسم کا وہ نہیں تھا. ٹارگٹ ہمارا ڈی چوک تھا. لاسٹ کوشچن ہے سبری. اس کی بات ہو رہی تھی, کچھ مطالبات بھی حکومت مان رہی تھی, تو کیا ڈی چوک جانا مطلب اتنی جلدی میں جانا جلدی نہیں کر دی؟ تو اب مذاکراتی کمیٹی جو بنائی ہے تو اس وقت مذاکرات ہو رہے تھے, سننے میں آ رہا تھا کوئی اس طرح کے کوئی نہیں تھا. کوئی مطلب یہ بڑا اچھا سوال ہے آپ کا کہ جی مذاکراتی کمیٹی کیا جلدی نہیں کی. مطلب ہمارا پہنچنا ہی ڈی چوک تھا, ہمارا ٹارگٹ ہی ڈی چوک تھا. تو ساری ایفرٹس یہ میں یہ کلیئر کر دوں کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کیونکہ ڈی چوک پہنچے تو دیٹس وائی کہ وہ جو شوٹنگ سٹارٹ ہوئی. بٹ میں ہاں یہی آپ کا سوال تھا, شاید میں آپ کو کلیئر کر دیتا ہوں. ہمارا 24 تاریخ کو جو پہلا بندہ جس پہ فائر ہوا وہ سی پیک کے روٹ کے اوپر عصر اور مغرب کے دوران, جس وقت میاں خیل اور داؤد خیل والی رکاوٹ کلیئر کی جا رہی تھی ہمارے دوستوں کی طرف سے, جو ہمارے ورکرز آ رہے تھے وہاں سے. ہمارے پہلے ورکر کو گولی وہاں ماری گئی 24 کو عصر اور مغرب کے دوران. اس کے بعد جب 26 نمبر چنگی کے اوپر پہنچے تو وہاں آپ کو پتا ہے فائرنگ ہوئی اور وہاں ہمارے 2 ورکر جو ہیں ان کی شہادتیں بھی ہوئی اس میں. تو صرف یہ ایک دم یہ کہہ دینا کہ جناب کیونکہ وہاں پہنچے, تو اگر وہاں نہ پہنچتے تو یہ نقصان نہ ہوتا. انہوں نے تو 24 سے ہی کام شروع کر دیا تھا, تو دے ہیڈ آلریڈی پلانڈ اٹ. یہاں پہ میں حیدر شیرازی صاحب ہیں, یہ وہاں پہ بلکہ ٹول پلازا پہ, آپ ٹول پلازا تھا نا جہاں پہ آپ کی اور میری ملاقات ہوئی تھی, وہ ادھر ہی موجود تھے, وہاں پہ تھے. اور یہ بھی میں کرتا چلوں, یہاں پہ میں واضح کر دوں, میں نے بارہا بار کیا کہ ہم جس طرح بشرا بی بی صاحبہ اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین خان صاحب جس وقت جس طریقے سے جس طرح کی اسیسینیشن کاٹلانا حملے ان پہ ہوئے,
मैंने पहले भी वो डिटेल्स आपको बताई टाइमलाइन के साथ। वहां से निकल के वजीर आला साहब ने प्रोटेक्ट किया, और जब हम लोग हरिपुर के अंदर भी गए जो केपीके के अंदर है, वहां पे रेंजर्स मौजूद थी और मेरे घर के रास्ते उन्होंने ब्लॉक किए थे मुख्तलिफ जगहों पे, और हमने रास्ता अपना बदल के हम लोग मोन्सेरा पहुंचे। अगले दिन वजीर आला साहब ने जब आईजी से और सीएस से पूछा, चीफ सेक्रेटरी से, उन्होंने कहा जी कि आपका काबीना के डिसीजन के बगैर रेंजर्स आ ही नहीं सकती थी, और वो पहुंची हुई थी। Two last questions only. This one and that one. अब रहने किसी और को सवाल कीजिए। किसी एक मिनट फिर आप कमेटी कायम की गई है, तो हुकूमत की जानिब से कोई वादे इस तरह पैगाम जो है सामने नहीं आया कि जी हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। मुज़ाकरात आप किससे करेंगे? एस्टैब्लिशमेंट से करेंगे, या आप खुद कहते हैं कि जी हम ऑफर करते कि जी आए टेबल टॉक करें, बैठ जाइए? यहाँ पे जनाब वाला मुज़ाकराती कमेटी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने खुद लिखाई, मुझे खुद बताया, ये जितने नाम है उनके खुद वज़ीर आज़म साहब की चॉइस है, नंबर 1। नंबर 2, हाई पावर्ड कमेटी है, एम्पावर्ड है। वजीर आजम, मेरे लिए वजीर आजम इमरान खान साहब, जिस वक्त मैं वजीर आजम कहता हूं, मैं वजीर आजम इमरान खान साहब कहता हूं। शहबाज शरीफ तो मैंने आपको क्या है कि एस्टैब्लिशमेंट का निका है, जब मैं निका कहूंगा उसका मतलब है शहबाज शरीफ, ये आप याद रखें। निका इक्वल शहबाज शरीफ, वजीर आजम इक्वल्स वजीर आजम इमरान खान, क्लियर? तो लिहाजा ये हाई पावर्ड कमेटी है और इसके पास ये डिसीजन लेने की एबिलिटी है। फाइनल डिसीजन जो है वो वजीर आजम इमरान खान साहब लेंगे। हमने नाम दे दिए हैं, कोई मिलना चाहता है फाबिहा। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। ये अपा खान साहब के केसेस के हवाले से आज क्या अपडेट है? हाँ, आज 2 केसेस थे, एक गोशा खानाती था और एक अलकादर था। आज देखिए, आप देख रहे हैं 6 बज गए जब हम निकले सुबह से गए हुए, तो 5, 6, 7 घंटे वहीं पे थे कोर्ट के अंदर। और खान साहब माशाल्लाह बिल्कुल ठीक थे और सेहत भी ठीक थी, अपनी किताबें मांग रहे थे, बस वो हुआ। और बाकी उन्होंने फिर से कहा कि मैं अब अपने, अगर इन्होंने 2 हमारे मुतालबात ना माने, जो 2 मुतालबात हैं कि एक जॉइंट इन्वेस्टिगेशन कमीशन बनाया जाए, DIT बनाया जाए, जिसके अंदर इन्वेस्टिगेट करें 9 मई को और 26 नवंबर को। और वो बननी चाहिए कमीशन जो सुप्रीम कोर्ट के जो सबसे सीनियर जजेस हैं उनको बनानी, उनके नीचे ये कमीशन बनेगी और ये इन्वेस्टिगेट करे। और दूसरा है कि हमारे जो इलीगली इन्होंने जो कैद में हैं वर्कर्स हैं और जो सारे जो सपोर्टर्स थे और प्रोटेस्टर्स थे, उनको रिहा किया जाए। ये 2 मुतालबात हैं और ये जब तक, मेरे ख्याल में अब उन्होंने 15 की तारीख दी है या इतवार है, 12 नहीं, शायद उन्होंने आगे कर दी थी, इतवार को उन्होंने कहा है। अगर ये 2 मुतालबात नहीं होते, उन्होंने सारी ओवरसीज पाकिस्तानियों को कह दिया अपनी रेमिटेंसेस बंद कर दे पाकिस्तान में। याद रखें, अभी तक हमें फ़ोन कॉल्स आ रही हैं कि कोई अगर आवाज़ उठाता है अपने हक के लिए, उनको बाहर के मुल्कों में फ़ोन चले जाते हैं, उनको हरासा किया जा रहा है, उनकी या फैमिलीज़ को हरासा किया जा रहा है। ये वही लोग हैं जिनकी रेमिटेंसेस पे हमारा मुल्क चला रहे हैं। तो अगर वो इस तरह उनके ऊपर भी जुल्म करेंगे, उनके रिश्तेदारों को भी जुल्म करेंगे, उनको थ्रेटन करेंगे, ना उनको वोटिंग का हक देते हैं, उनके पासपोर्ट कैंसिल कर रहे हैं, तो उनका भी, उनके अपने पैसे हैं, वो आप पाकिस्तान के तो पैसे नहीं है, वो तो अपने पैसे हैं। अगर वो अपने पैसे सिर्फ पाकिस्तान डॉलर्स भेजना बंद कर दें, तो इनको पता चलना चाहिए कि IMF के 200, 300 मिलियन डॉलर के पीछे ये उनके कदमों में बैठ जाते हैं। क्योंकि IMF के लिए उन्होंने कंडीशंस लगाते हैं, वो हमारे गरीब से लेकर अमीर तक टैक्स लगा देते हैं। तो इसलिए वो अपने पैसे ना भेजें, इन ओवरसीज की कदर करें। और जो पाकिस्तान के साथ जुल्म हो रहा है और उनके साथ भी आप जुल्म कर रहे हैं, सबका हक है कि इस अपना हिस्सा डालें। ओवरसीज को एक मौका मिल रहा है कि वो भी अपना हिस्सा डाल सकें पाकिस्तान की आज़ादी की जंग के लिए। अच्छा, तो जो पेशावर में शोहदा मार्च के हवाले से खान साहब ने कोई पैगाम दिया है? उसी के ऊपर, उसी शोहदा मार्च के ऊपर ही शायद उनके जो 2 मुतालबात हैं, अगर वो ना इन्होंने माने और उसके बाद ये फिर रेमिटेंसेस उन्होंने क्या बंद कर दे भेजना पाकिस्तान। बहुत शुक्रिया। यही मैंने आज इंटीरियर कमेटी से राइटिंग पर फोरम पे मैंने 7 सवाल किए हैं कि आप लोगों ने 26 तारीख को 25 तारीख को पीसफुल प्रोटेस्टर को किसके कहने के ऊपर जो आपने गोली चलाई, फिर आप लोगों ने पिंक से और उससे डेड बॉडीज गायब करके डेटा किधर है वो हमें बताया जाए, फिर सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, लोगों के जितने भी लोग हैं जो आपसे सवाल करते हैं, मतीउल्लाह जान समेत आपने उसके ऊपर जो झूठे बोगस FIR किए हैं, उसका हमें बताया जाए कि आपने किसी ऑफिसर को, पुलिस वाले को नॉमिनेट किया है कि आप जिस तरह लोगों को डराने धमकाने के लिए आप गलत झूठी FIR करते हैं, कोई है आपके पास डेटा? तो ये हमने उनसे सवाल किए। दूसरा, जो इस वक्त सिटी कार्ड जो है वो PMLN की तरफ से खेला जा रहा है, सुबायत का एक कोशिश की जा रही है, पाकिस्तान को तफरीक करने की कोशिश की जा रही है, बड़ा खतरनाक खेल है। इसका मैंने इनसे सवाल पूछा कि हमें कोई डेटा बताया जाए। अब रेडी बार वाले को आप पश्तूनों को ID कार्ड देके, पहले आपके सामने इस कदर तफरीक फैल चुकी है PMLN की वजह से कि इन्होंने बलूचिस्तान में पंजाब का ID कार्ड देकर उनको गोली मारी जा रही है। तो ये देखिए, ये सवाल वापस आएंगे, ये लोग सवाल करेंगे। इसलिए मीडिया को डाइवर्ट करने से या बहुत सारे लोगों को गायब कर देने से आप कहते हैं ताकि डेटा में लोग घूमते रहें, सवाल नहीं छुपेंगे। और सवाल वही है कि आपने पीसफुल प्रोटेस्टर के ऊपर 25 और 26 नवंबर को इस्लामाबाद में D चौक में पाकिस्तान के दारुल खिलाफ आपने गोली चलाई।